الصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، ثم الصلاة والسلام على إمام الأولياء الكاملين وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. صدق الله العظيم. أما بعد، قابل احترام علی جناب لیاقت علی خان صاحب، و بذریعے نیٹ کے سماعت کرنے والے محترم المقام عالی جناب ڈاکٹر ابو لطیف سید خالد صاحب و معزز حاضرین و حاضرات، اور تمام سننے والے سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی یہ نشست بعنوان جلسے شب برات منعقد کی گئی ہے، پروردگار عالم امت محمدیہ پر مسلسل کرم فرما ہے، اور حقیقت میں اس کرم کا سبب صرف اور صرف نسبت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یوں تو پروردگار عالم رحمان رحیم کریم غفار و ستار ہے، اس کی نعمتوں اور رحمتوں کا ہم شمار نہیں کر سکتے، لیکن اس نے ہم جیسے گنہگاروں کے لیے، غافلوں کے لیے چند ایام یا چند شب بھی مخصوص کر دیے کہ اگر ہم یوں اپنی ساری زندگی لہو لعاب میں گزارتے رہیں گے، اللہ سے غفلت برتتے رہیں گے، تب بھی پروردگار عالم ہم پر کس قدر مہربان ہے کہ وہ بعض ایام کو مخصوص کرتا ہے، تو بعض لیل کو مخصوص کرتا ہے اور دعوت دیتا ہے، آؤ میری طرف، میں تمہیں معاف کرنے تیار ہوں، میں تمہاری توبہ سننے تیار ہوں اور تمہاری توبہ قبول کرنے تیار ہوں. لہذا آج بحیثیت مسلمان اس بات کا جائزہ لیں کہ کس طرح ماہ رجب کے آنے کے ساتھ ہی ہمارے اندر خود ایک قسم کی ہم تبدیلی محسوس کرتے ہیں، اللہ کی طرف ہم خود ہی لو لگانے لگتے ہیں، تو پروردگار عالم نے ماہ رجب میں بھی ہمیں مایوس نہیں کیا، بلکہ میرا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم انعام کے طور پر
ہمارے لیے یہ نبی سنائی آؤ میری بارگاہ میں توبہ و استغفار کرو مجھے یاد کرو میں تمہیں معاف کر دوں گا پھر بندے کو اللہ نے ماہ شعبان کی اس نصف شعبان کے درمیان میں پھر آواز دی اور کہا کہ آج آ جاؤ احادیث میں آتا ہے آپ میری گفتگو کو توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں کہ ہم یہ محسوس کریں کہ آخر آج کی رات اتنی عظیم کیوں ہے کیوں پروردگار عالم ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی بارگاہ میں حاضر ہوں تو لہذا کونین احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرماتے ہیں جس کو کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں جس کو حضرت امام احمد ابن حنبل نے اپنی مسند میں درج کیا ہے امام ترمذی بھی سے اپنی کتاب میں بیان فرماتے ہیں کہ آقا کونین احمد مجتبی شفیع المذنبین رحمت للعالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ماہ شعبان کے نصف رات کو پروردگار عالم آسمان دنیا پر نزول اجلال فرماتا ہے اور آواز دیتا ہے منادی کرتا ہے کہ ہے کوئی جو مجھ سے مغفرت طلب کرے ہے کوئی جو مجھ سے توبہ کرے ہے کوئی جو مجھ سے رزق طلب کرے میں دینے کے لیے تیار اسی طرح اسی حدیث کو حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی روایت فرماتی ہیں کہ آقا کونین محمد رسول اللہ نے فرمایا کہ شعبان کی اس نصف شب کو اللہ رب العزت آسمان دنیا پر نزول اجلال فرماتا ہے لہذا اس سلسلے میں بے شمار احادیث ہیں امام احمد ابن حنبل نے بھی اس کو روایت کیا ہے امام ترمذی امام ابن ماجہ اور دیگر محدثین نے بھی اس کو روایت کیا ہے اور بے شمار اصحاب رسول سے مختلف الفاظ کے ساتھ یہ احادیث مروی ہیں کتب احادیث میں گویا یہ دراصل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے لیے پیغام ہے کہ ہم تیار ہو جائیں اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے ایک اور روایت ایک اور حدیث بھی اس رات کے متعلق ملتی ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری حضرت عائشہ کے مکان تھی رات میں آپ نے دیکھا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شان اقدس میں تشریف فرما نہیں ہے حضرت عائشہ صدیقہ آپ کو تلاش کرتے ہوئے جنت البقیع تک پہنچی تو کیا دیکھتی ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرعومین کے لیے مغفرت کی دعائیں فرما رہے ہیں اور حضرت عائشہ سے فرمایا کہ آج کی رات جو مرحومین کی مغفرت کی دعائیں کی جاتی ہے پروردگار عالم اس کو رد نہیں فرماتا بلکہ اللہ اس کو قبول فرماتا ہے تو دو باتیں احادیث سے ہمارے سامنے آ رہی ہے ایک تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے کہ آپ جنت البقیع جا کر مرحومین کے لیے دعائیں مغفرت فرما رہے ہیں اور دوسری روایات پہ یہ ہے کہ پروردگار عالم آسمان دنیا پر نزول اجلال فرماتا ہے اس نزول خداوندی کو سمجھنے کے لیے یہ بات ہم اپنے اذہان میں رکھیں کہ جس طرح قرآن مجید میں بھی بعض آیات متشابہات ہیں اسی طرح احادیث میں بھی بعض احادیث متشابہات ہیں یہ بہت اہم عقیدہ توحید کا مسئلہ ہے اس کو ہم اچھی طرح سمجھ لیں کہ روایتوں میں یہ بات ہے کہ پروردگار عالم
آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے یعنی ہم اپنی اردو میں اس کا ترجمہ کریں تو یوں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر اترتا ہے اللہ سبحان ہے وہ اترنے اور چڑھنے سے پاک ہے اللہ کوئی ایک مقام پر نعوذ باللہ مقیم نہیں ہے پروردگار عالم کی ذات اس کی صفات نہ ہم اس کو کسی بشر یا انسان یا انسانی کسی شے پر تصور کر سکتے ہیں وہ سب سے ماورا ہے وہ سب کا خالق ہے یہ صرف ہمارے لیے یہ بات ہے کہ ہم اس سے اپنی محبت کا مظاہرہ کریں نہ نعوذ باللہ یہ ہے کہ اللہ اترتا ہے یا پھر چڑھتا ہے اگر یہ تصور بھی لائیں یا یہ خیال بھی کریں تو گویا ہماری توحید خطرے میں پڑ گئی اللہ پاک ہے اللہ کی ذات بہت اعلیٰ و ارفع ہے اللہ اس کو کہا نہیں کہا جائے گا جو ہماری اور آپ کی سمجھ میں آ جائے اگر سمجھ میں آ جائے تو نعوذ باللہ پھر وہ خدا نہیں خدا ہماری سمجھ ہماری عقل ہمارے ادراک ہمارے علم سے بہت بڑی شے کا نام ہے خدا کی وحدانیت اللہ کی وحدانیت ہم ہمیشہ اس کا لحاظ رکھیں ہم یہ تصور نہ کریں یہ گمان نہ کریں کہ نعوذ باللہ اللہ کہیں آسمان پر تھا قاب قوسین پر تھا عرش اعلیٰ پر تھا وہاں سے وہ دنیا زمین کے آسمان پر اترا اور ندا دے رہا ہے خدا کی وحدانیت کا تصور خصوصاً مہدویوں کے لیے بہت ضروری ہے وہ اس بات کو ہمیشہ اپنے پیش نظر رکھیں کہ کہیں ہماری جو توحید خداوندی پر جو ہمارا ایمان ہے عقیدہ ہے متزلزل نہ ہو جائے ہم اس بات سے اللہ کو پاک مانتے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ اترتا ہے یا نعوذ باللہ اللہ چڑھتا ہے یہ پروردگار عالم کی ذات جو یہ رسول مکرم فرما رہے ہیں کہ پروردگار عالم آسمان دنیا پر نزول اجلال فرماتا ہے وہ کیا ہے تو آپ کو وہ سمجھ میں آئے گا لیکن پہلے آپ اس بات کو اپنے اذہان میں محفوظ رکھیں کہ اللہ مکان سے پاک ہے اللہ زمان سے پاک ہے اللہ قرب و بعد سے پاک ہے اللہ ہمارے کسی بھی تصور میں آنے والا نہیں ہے بلکہ وہ تمام سے پاک ہے اب اگر آج کے موجودہ دور میں دیوبند کے اکابر میں اگر کوئی یہ درس دے اور دنیا کو کہے کہ نعوذ باللہ اللہ اور قوم ایک ہے تو سمجھ جائیں کہ توحید ختم ہو گئی اللہ اور قوم میں تعریف نہیں کروں گا آپ دیکھیے آپ سوشل میڈیا پر بہت دیکھتے ہیں میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں آپ یہ دیکھیں کہ دیوبند کے اکابرین میں سے ایک اکابر نے کیا کہا اس نے تعریف کی اوم کی مجھ سے آپ اوم کی تعریف نہ پوچھیں اس نے اوم کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ اوم اس کو کہا جاتا ہے جو ایک قسم کی ہوا ہے یہ اس کے اپنے الفاظ ہیں اوم کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ اوم اور اللہ ایک ہے پھر اوم کی تعریف کرتے ہوئے کہا اوم سے مراد وہ ہوا ہے غیر مسلموں کا یہ عقیدہ ہے اور اوم کے یہ معنی ہے کہ وہ ایک قسم کی ہوا ہے اور ہوا ہر جگہ ہے یہ اکابرین دیوبند کا عقیدہ تو ہو سکتا ہے انہیں ان کی یہ توحید مبارک ہم مہدویوں کی توحید یہ ہے کہ ہمارا اللہ تو اس ہوا کا بھی خالق ہے ہمارا اللہ تو ہوا کو بھی پیدا کرنے والا ہے نوجوان دوستو تم اپنے عقائد کو کہاں پامال کر رہے ہو ان کی دہلیز پر جن کے پاس اللہ اور اوم ایک ہے آپ اس بات کو سمجھ کر چلیں اب پروردگار عالم نزول کیسے فرما رہا
قرآن مجید میں ایک آیت میں یہ بھی ہے کہ پروردگار عالم ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے. دراصل پروردگار عالم کے انگنت بے شمار صفات ہیں. صفات جلال بھی ہے، صفات جمال بھی ہے، رحم بھی ہے، رحیم بھی ہے، کرم بھی ہے، بے شمار صفات کا وہ مالک. آج کی رات شب برات وہ اپنے پورے جمال و رحمت کو تمام انسانوں پر اجلال فرماتا ہے، یعنی اس کی رحمت و جمال کا کمال ہوتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے دیگر صفات اس وقت نہ رہیں بلکہ صرف اور صرف صفت جمال اور صفت رحم پروردگار عالم کی دنیا پر مرکوز رہے، تاکہ جب بندہ اس کو پکارے تو وہ اس کے جواب میں اس کو معاف فرما. اور یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ پروردگار عالم کی تجلی استطاعت کے مطابق ہوتی ہے، طاقت کے مطابق ہوتی ہے، صلاحیت کے مطابق ہوتی ہے. آج ضرور وہ ہم پر رحمت و جمال کرم کی تجلی فرمائے گا، لیکن ہماری جتنی استطاعت ہوگی ہم اتنا محسوس کریں گے. اگر ہمارے دل سیاہ ہو چکے ہیں، ہمارے دلوں پر کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون کا مصداق بن چکا ہے، تو تجلی آئے یا جائے کوئی فرق نہیں پڑتا. صلاحیت ہونی چاہیے، جس کی جتنی استطاعت ہوگی اس کو تجلی کا اتنا فیض ملے، وہ اس تجلی کو اتنا محسوس کر سکے گا. اور یہ بات آپ کہیں گے کہ پروردگار کی تجلی ہونا یا پروردگار عالم کی تجلی کا ظہور ہونا یا نزول ہونا، معاذ اللہ، یہ بہت ہی غیر اسلامی عقیدہ ہے یا غیر اسلامی تصور ہے. تو یاد رکھیں، یہ غیر اسلامی تصور نہیں ہے، یہ عین قرآن کا تصور. قرآن ہمارے لیے کافی ہے. ہمارے ایمان امام مہدی علیہ السلام نے ہمیں قرآن سے وابستہ کیا ہے. اب آپ دیکھیں کہ پروردگار عالم کی تجلی، میں کہہ رہا ہوں کہ ہماری استطاعت، ہماری طاقت، ہماری استطاعت کے مطابق ہم محسوس کرتے ہیں. تجلی تو ہوتی ہے، تجلی کا آپ انکار نہیں کر سکتے. استطاعت اور تجلی کے ظہور یا نزول کو آئیے میں آپ کو اس وادی میں لے کر چلتا ہوں. آپ عالم تصور میں اس وادی میں چلیں جہاں حضرت جناب موسیٰ علی نبینا اللہ کی بارگاہ میں طور کی پہاڑی کی بلندی پر تشریف فرما ہے. اور یہ کوئی قصہ نہیں، کوئی کہانی نہیں ہے، کوئی اسرائیلی روایت میں آپ کو نہیں سنا رہا ہوں. میں اپنے الفاظ کا، اپنی بات کا خود ذمہ دار ہوں. میں بہت ذمہ داری کے ساتھ آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ پروردگار عالم کی جب تجلی کا ظہور یا نزول ہوتا ہے، اور الحمدللہ آج بھی مومنین کے قلوب پر ہوتا ہے، قیامت تک ہوتا رہے گا. شرط یہ ہے کہ ہم اپنی استطاعت کو محسوس کریں، قوت کو محسوس کریں، طاقت کو محسوس کریں. ہم سمجھتے ہیں اس دل پر ہوگا، یہ دل تو گوشت کا لوتھڑا ہے. اس کے اندر جو دل ہے وہ اس دل کا یہ خانہ ہے دراصل، جس کو سر بھی کہا جاتا ہے، جہاں پر روح بھی ہوتی ہے وہاں پر یہ تمام انوار و تجلیات کا ظہور و نزول ہوتا ہے. کیفیات انسان کی روحانی وہاں سے بدلتی ہے. اگر وہی بیکار ہو جائے تو سب بیکار ہے. بہرحال آئے ہم وادی طور پر دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے. یقین مانیے، اگر اس آیت مبارکہ کو ہم سمجھ جائیں تو میں بہت ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ پوری مہدویت ہم کو سمجھ میں آ جائے گی. ایک ہی آیت کافی ہے. یوں تو پورا قرآن ثبوت مہدیت
اور ثبوت پیام مہدی علیہ السلام کے لیے ہے میں ایک ادنا طالب علم صرف ایک آیت پر آج آپ کو توجہ مبذول کروا رہا ہوں کوہ طور پر کیا ہو رہا ہے پروردگار عالم سورہ اعراف کی آیت نمبر 143 آیت نمبر 143 وَلَمَّ جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتٍ اللہ فرما رہا ہے وَلَمَّ جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا اور جب موسیٰ اس مقررہ وقت پر آ گئے دیکھیں اب یہ عاشق اور معشوق کی بھی بات ہے اللہ کس طرح اس کی محبت کرنے والوں کا بیان فرماتا ہے ایک ایک ادا کو اللہ نے قرآن کی زینت بنا دیا ہے خدا کی قسم عشق کے چشمے سے قرآن کو پڑھئے تو پتا چلے گا کہ عشق خداوندی کیا ہوتا ہے دیکھیں آپ ایک جملے پر غور کریں وَلَمَّ جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا موسیٰ آگئے وقت مقررہ پر اس مقام پر اس جگہ پر جہاں اللہ نے ان کو بلایا اس کے بعد کیا ہوا وَقَلَّمَهُ رَبُّهُ اور موسیٰ اللہ سے کلام کرنے لگے ایک ایک جملے پر دیکھیں کل وَقَلَّمَهُ رَبُّهُ یہاں ہو کی ضمیر کا استعمال کیا ہے پروردگار عالم رب کے بات نہیں کی بلکہ کیا فرمایا وَقَلَّمَهُ رَبُّهُ موسیٰ اپنے رب سے ہم کلام ہو گئے اب یہ کیفیت آپ اپنے اوپر طاری کرتے ہوئے تصور کریں کہ کیا منظر ہوگا طور کی بلندی پر موسیٰ وقت مقررہ پر حاضر ہو گئے اور اللہ سے گفت و شنید کرنے لگے اللہ سے ہم کلام ہو گئے دوران کلام جب موسیٰ علی نبینا کو خدا کی محبت میں وہ کیفیت نظر آئی اس قدر خدا کا قرب نظر آیا تو بول پڑے قال ربی ارنی انظر الیک اب کلام کے آگے انہوں نے کہا پروردگار ربی ارنی انظر الیک اے پروردگار تجھے دیکھنا چاہتا ہوں اب دین کی درخواست رکھ دی تو پروردگار نے فرمایا قال لن ترانی سب کا اسلام یہاں پر ختم کہتے ہیں دیکھو اللہ نے کہہ دیا لن ترانی موسیٰ نہیں دیکھ سکتے اب موسیٰ نہیں دیکھے تو اللہ کو کون دیکھ سکتا ہے یہ آیت پر یہاں پر ان کا اسلام ختم جو دیدار خدا کے منکر ہے اب یہاں سے ہمارا سفر شروع ہو رہا ہے ہم آدھے ادھورے امام کو نہیں مانتے ہمارا امام مکمل ہمارا امام برحق ہمارے امام نے ہمیں ادھورا نہیں چھوڑا بلکہ مکمل کیا مہدویت کو کیا ہم سمجھتے ہیں ہم ان سے سمجھ رہے ہیں جن کے پاس اوم اور اللہ ایک آپ کو بتاؤں مہدویت کیا ہے مہدی علیہ السلام کا دائرہ تو بہت بڑی بات ہے بندگی میاں شاہ خدمیر صدیق ولایت کا دائرہ تو بڑی بات ہے بندگی میرا سید محمود ثانی مہدی کے دائرے کی بات نہیں بلکہ میں حضرت میاں عبداللہ ثانی مہدی کے دائرے کی بات کرتا ہوں کہ علامہ شیخ علائی بنگالی جو تاریخ ہند میں ایک جلیل القدر عالم دین گزرے ہیں 700 خاندانوں کے وہ شیخ مرشد اعظم ہیں جب انہوں نے اپنے زمانے میں میاں عبداللہ خان نیازی کا دائرہ دیکھا شیخ علائی کا یہ جملہ میں کہتا ہوں ہمارے ایمان کی تازگی کے لیے کافی شیخ علائی نے عبداللہ خان نیازی کے دائرے کو دیکھ کر فرمایا کہ اب تک ہم کفر کی زندگی گزار رہے تھے اسلام تو یہاں پر ہے نہ علامہ شیخ علائی جتنا علم ہے نہ معلومات ہیں تو تصور کرے عبداللہ خان نیازی کا دائرہ کتنا معطر ہوگا ایمان سے کہ وہ کہہ رہے ہیں شیخ علائی کہ اب تک ہم کفر کی زندگی گزارتے رہے ہیں
اسلام و ایمان تو عبداللہ کا نیازی کے دائرے میں ہے اور افسوس دنیا اس قدر کرمٹ بدل گئی اب ایک خان پلٹ کر کہتا ہے کہ اب میں کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہو گیا تو یہ کتنا انحطاط ہم میں آ گیا کبھی ہم کو دیکھ کر لوگ کہتے تھے اسلام یہ ہے ہم کفر پر تھے اور آج ہم یہاں سے جا کر کہتے ہیں اب ہم مسلمان ہوئے یہ کلا بلران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون کا معاملہ ہے اب تجلی کیا ہوا گفتگو ہو رہی تھی موسیٰ کی پروردگار سے قال لن ترانی اللہ نے کہا موسیٰ نہیں دیکھ سکتے اب تمام اسی پر زور دیتے ہیں انشاءاللہ العزیز میں آپ کو اسی آیت کے اختتام پر بتا دیتا ہوں کہ موسیٰ کے ساتھ کیا ہوا اللہ نے کہا ولكن انظر الى الجبل لیکن موسیٰ ایسا کرو دیکھیں اب اللہ بھی ایک محبت کا ماحول ہے وہ ہم اس کیفیات کو اس ان لمحات کو محسوس نہیں کر سکتے لیکن تصور کریں کہ کیا ہوگا انہوں نے کہا قال ربی ارینی انظر الی قال رب قال لن ترانی پھر کیا کہا ولكن انظر الى الجبل اچھا ایسا نہیں ٹھہر جاؤ موسیٰ پہاڑ کی طرف دیکھو ولكن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تران موسیٰ میں تجلی کر پہاڑ پر کروں گا اور اگر پہاڑ اپنے مقام پر رہا فسوف ترانی تم مجھے دیکھ لوگے اس کے بعد کیا ہوا اب آپ جو یہ کہتے ہیں کہ تجلی ممکن نہیں تو قرآن کیا کہہ رہا ہے فَلَمَّا تَجَلَّ رَبُّهُ لِلْجَبَلِ پروردگار عالم نے طور کی پہاڑی پر اپنی تجلی فرمائی اب یہ بات قرآن سے ثابت ہو رہی ہے کہ پروردگار عالم روح زمین پر تجلی فرماتا ہے قرآن گواہی دے رہا ہے فَلَمَّا تَجَلَّ رَبُّهُ لِلْجَبَلِ کیا ہوا جَالَهُ دَكَّا پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا پہاڑ کوکثر ہو گیا یہ پہاڑ کی کیفیت بھی اللہ بیان کر رہا ہے دیکھیں آپ اس کی بھی قسمت جاگ گئی جب رب کی وہاں تجلی ہوئی تو وہ قرآن کا ذکر بن گیا کیا کہا جَالَهُ دَكَّا پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا اب پہاڑ کی تو کیفیت اللہ نے بیان کی لیکن اسی پہاڑ پر تو اس کا کلیم حضرت موسیٰ بھی تو ہے اس کی بھی کیفیت سنا دے مولا تو اللہ نے کہا وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا موسیٰ بے ہوش ہو گئے فَلَمَّ أَفَاقَ پھر کیا ہوا موسیٰ کو افاقہ ہو گیا ہوش میں آ گئے اب یہاں پر ذرا آپ بہت توجہ سے سماعت کریں میں اپنی ابتدا میں کہا تھا کہ اگر ہم استطاعت طاقت صلاحیت سمجھ لیں گے تو سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا اب آپ کے سامنے ہے قرآن سورہ اعراف آیت نمبر 143 پوری منظر کشی پروردگار عالم خود کر رہا ہے کوئی راوی نہیں ہے اس کو روایت کرنے والا اللہ خود راوی ہے اب کیا روایت کیا پروردگار موسیٰ آئے بات ہوئی بات کے بعد موسیٰ نے کہا میں دیکھنا چاہتا ہوں اللہ نے پہلے کہا تم نہیں دیکھ سکتے پھر کہا کہ موسیٰ رک جاؤ ایسا نہیں ہم اپنی تجلی زمین پر کریں گے تو اللہ کی تجلی زمین پر ہونا تو ثابت ہو گیا اب جب تجلی ہوئی تو کیا ہوا جَالَهُ دَكَّا پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا اچھا پہاڑ ہو گیا پہاڑ پر کون سوار تھے موسیٰ سوار تھے ہم سوال کر سکتے تھے کہ پہاڑ بھی ریزہ موسیٰ بھی ریزہ اللہ نے کہا نہیں وَقَرَّ مُوسَى صَعِقًا موسیٰ ریزہ ریزہ نہیں ہوئے موسیٰ بے ہوش ہو گئے اچھا بے ہوش ہو گئے تو وہاں بات اللہ نے ختم بھی نہیں کر دی اللہ بھی خالق ہے وہ جانتا تھا کیسے کیسے منافق پیدا ہوں گے اس نے مکمل جواب دیا ہے کہا فَلَمَّا فَاخَا
پھر ہوش بھی آ گیا موسیٰ کو. اب دیکھیں آپ مثال کے طور پر ایک بجلی جب کڑک کر بادلوں سے زمین پر گرتی ہے, اللہ نہ کرے مان لیجئے ایک گاؤں ایک بستی ایک شہر میں بجلی گری. اب آپ مجھے بتائیے سائنس آپ کی دنیا آپ کی تحقیقات آپ کی کہ کہیں ایسا ہوا ہے تجلی بجلی گری گھر جل گیا جھوپڑی جل گئی بستی ختم ہو گئی آبادی کے تمام مکان ختم ہو گئے انسان زندہ رہا بے ہوشوں کے ہوش میں آ گیا کہیں آپ نے ایسا سنا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ بجلی گرے گی انسان حیوان چرند پرند جو کچھ بھی ہے سب خاک پر سب جالہو دکا ہو جائیں گے. لیکن یہاں ایسا نہیں ہوا. اب پہلا سوال, موسیٰ کہاں کھڑے تھے؟ موسیٰ کیا سامنے کے کوئی دوسرے پہاڑ پر تھے یا موسیٰ کہیں دور بیٹھ کر بات کر رہے تھے تو اللہ نے ان سے کہا؟ یہ بات بالکل قرآن کے خلاف. وَلَمَّ جَاءَ مُوسَىٰ لِمِيقَاتِنَا پر بات ختم ہو گئی کہ مقررہ جگہ مقام ٹائم پر موسیٰ آ گئے تو یہ طے ہے کہ موسیٰ اسی پہاڑ پر ہیں جس پر پروردگار عالم تجلی فرما رہا ہے. اب پہاڑ تو ریزہ ریزہ ہو گیا, پہاڑ پتھر فولاد یہ سب سے قوی ہے. اللہ نے اس کو ریزہ ریزہ کر دیا, موسیٰ ریزہ ریزہ نہیں ہوئے, موسیٰ کیا ہوئے؟ بے ہوش ہوئے. اللہ نے بتایا پہاڑ کی استطاعت اس صلاحیت طاقت اتنی ہی تھی کہ وہ ریزہ ریزہ ہو گیا. موسیٰ تو بشر کے پیکر میں کھڑا تھا لیکن اس کی قلبی صلاحیت اتنی تھی کہ صرف بے ہوش ہوا ہے. موسیٰ بے ہوش ہوئے ہیں تو اب کیا ہوا؟ جتنی استطاعت ہوگی صلاحیت ہوگی دل قوی ہوگا دل منور ہوگا اتنا اس کو تجلی کو دیکھے گا. موسیٰ نے کیا کیا؟ بے ہوش ہوئے ہوش میں آ گئے. یہ مقام موسیٰ ہے اور ہم موسوی نہیں ہیں. چلیے ہم مان بھی لیں کہ موسیٰ کو دیدار ہوا یا نہ ہوا یہ بحث ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے. ہم موسیٰ کے امتی نہیں ہیں, ہم محمد الرسول اللہ کے امتی ہیں جس محمد کے دید خداوندی کی سند پروردگار عالم نے سورہ نجم میں دیتے ہوئے فرمایا ما زاغ البصر وما طغی ما کذب الفؤاد ما رآ. یہاں بے ہوش ہو گئے, وہاں تو محمد الرسول اللہ کے وہ تمام احوال و تمام مناظر کو اللہ نے قرآن ہی کی زینت بنایا اور کہا آنکھ تک نہیں جھپکے محمد الرسول اللہ. یہ موسیٰ کی استطاعت تھی کہ وقر موسیٰ صعیقہ کی منزل پر رک گئے اور وہ محمد الرسول اللہ ہے کہ ما زاغ البصر وما طغا پر پہنچے. اب آپ سمجھ لیں جتنی صلاحیت ہوگی اتنی تجلی ہو. اگر آپ اس بات کو سمجھ گئے تو مادیت پوری سمجھ میں آ جائے گی کہ میں دیے باؤد علیہ السلام نے اس دنیا میں اپنا قدیدار ان تمام افراد کو کرایا ہے جن کی استطاعت صلاحیت اتنی جتنی چاہیے تھی اس کے مطابق ان کو اللہ کا دیدار ہو. اچھا فلم افاقہ کے بعد کیا ہوا؟ بات کو ختم کر دیتا ہوں. سبحانک تبتو الیک. اب دیکھیے آپ یہ موسیٰ کی خال سبحانک تبتو الیک. اب موسیٰ کہہ رہے ہیں پاک ہے میرا پروردگار تیری ذات پاک ہے تبتو الیک میں توبہ کرتا ہوں. وانا اول المؤمنین میں بہت ذمہ داری سے دعوت فکر اہل علم کو دے رہا ہوں کہ مجھے اس آیت کا ترجمہ بتائے کہ موسیٰ کہہ رہے ہیں قال انا اول المؤمنین. ہوش میں آنے کے بعد موسیٰ یہ سٹیٹمنٹ پاس کر رہے ہیں کہ میں پہلا مومن ہوں.
کس بات کے لیے انہوں نے یہ گواہی دی یہ شہادت دی آپ اس کو ثابت کر دیں اور یقین مانیے یہ ثابت کرنے کی بات نہیں ہے بلکہ یہ ماننے کی یقین کرنے کی ہے موسیٰ ہوش میں آ کر کہہ رہے ہیں میں پہلا ہوں جس نے خدا کو دیکھا تو آج کی رات بھی اللہ کیا کرتا ہے ہمارے قلوب پر تجلی فرمائے اب ہم اپنی استطاعت کو بڑھائیں اپنی صلاحیت کو بڑھائیں اپنے سینے کو صاف کریں اور اللہ کیسا مہربان ہے والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 135 ہے آیت نمبر 135 میں پروردگار عالم ہمیں دعوت دے رہا والذين اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله اگر علانیہ طور پر ہم گناہ کر لیتے ہیں کھلم کھلا اگر ہم گناہ کر لیتے ہیں یا ہم اپنے جانوں پر ظلم کر لیتے ہیں جب ہم ندامت ہم پر طاری ہو جاتی ہے کہ ہم سے گناہ ہو گیا یقین مانیے اللہ بھی انسان کی فطرت کی پوری عکاسی کر رہا ہے پوری کیفیت کو انسان کی بیان کر رہا ہے کہا ہو جب وہ اکیلا پڑ جاتا ہے بندہ کوئی ساتھ نہیں آتا کوئی اس کی خبر گیری نہیں کرتا اب وہ گناہ کیا ہے لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں لوگ اس سے دوری اختیار کرتے ہیں پتہ نہیں کیا کیا بائیکاٹ ہوتا ہے جو کچھ بھی ہوتا ہے کہاں جائے گا بندہ وہ بندہ اپنے دل میں کیا کرتا ہے ذکر اللہ اللہ کو یاد کرتا ہے اللہ کی یاد اس کے دل میں تازہ ہو جاتی ہے اور اللہ کے دربار میں حاضر ہوتا ہے جب یاد آتی ہے تو اللہ سے کہتا ہے فاستغفروا لذنوبهم اے پروردگار میرا گناہ معاف فرما دے اللہ کیسا رحمان ہے کیسا رحیم ہے یہ نہیں کہا کہ بدبخت تو میرا نافرمان ہے کبھی میری خدمت میں نہیں آیا میری بارگاہ میں نہیں آیا میرے تمام احکامات کی پیروی نہیں کیا اور آج جب سب سے رشتہ ٹوٹ گیا اب میری یاد آ گئی اور مجھ سے کہہ رہا ہے کہ میں تجھے معاف کر دوں نہیں اللہ جمال و رحمت کا مظاہرہ کر رہا ہے اللہ فرماتا ہے وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ آیتِ مبارکہ کے کلمات کی آپ شدت پر غور کریں کہ اللہ کس قدر جوش میں آ گیا وہ بندہ آ کے کہنے لگا مولا معاف کر دے اللہ اس قدر جوش میں آ گیا کہنے لگا وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ اے کوئی اللہ کے سوا جو تجھے معاف کر دے میں ہی تجھے معاف کرنے والا یہ اللہ کی رحمت یہ جوش آج کی رات بھی وہ اسی جوش کے ساتھ آواز دے رہا ہے لیکن تنبیہ کر رہا ہے خبردار جب میری بارگاہ ہے رحمت جوش میں آئے ہو تو ماں باپ کی اگر نافرمانی کیے ہو تو مت آؤ تم لاکھ متقی ہوں گے لاکھ پرہیزگار ہوں گے تم نے اپنے ماں باپ کی نافرمانی کی ہے تو آج بھی میں تمہیں بخشنے والا نہیں ہم بات بات پر پوچھتے ہیں قرآن میں یہ کہا ہے قرآن میں وہ کہا ہے کبھی قرآن پڑھیے قرآن میں پروردگار عالم نے اپنی توحید کے ساتھ اگر کسی بات کی تاکید فرمائی ہے تو والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی اور ایک مرتبہ نہیں پورے قرآن میں پانچ مقامات پر اللہ نے یہ بیان توحید کے ساتھ خاص کر دیا اب اگر ہم متقی ہیں پرہیزگار ہیں ہم اپنے ماں باپ کے نافرمان ہیں تو آج بھی ہماری کوئی بخشش نہیں آج اگر ہم بخشش چاہتے ہیں تو ماں باپ سے پہلے ہم توبہ کریں ان سے معافی مانگیں کہ ہم نے کبھی ان سے کوئی خطا کی ہے ان کی لغزش کی ہے ان کو تکلیف پہنچائی ہے اگر وہ معاف کر دیں گے تو اللہ جب ہے رحمان و رحیم ہم نے بہت ہر چیز کو آسان لے لی ماں باپ کی عظمت کیا ہے میں ایک روایت بیان کرتا ہوں ایک صحابی رسول ہے میں عام آدمی کی بات نہیں کر رہا ہوں تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ ہم کس درجے میں آ جائیں گے صحابی رسول ہیں القومہ ان کا نام ہے وہ بستر مرگ پر ہیں
بیمار ہیں علیل ہیں کافی وقت ہو گیا لیکن انہیں وہ شفا یاب نہیں ہو رہے صحابہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہمارے ساتھی ہمارے الخومہ بہت دنوں سے بیمار ہیں مر گئے بستر پر ہیں نہ جان نکل رہی ہے نہ جان آ رہی ہے یوں سمجھ لیں ہم کہتے ہیں سکرات کے حال میں آپ چلیں ذرا دعا کر دیں اب دیکھیے آپ پے کرے رحمت للعالمین شفیع المذنبین محمد الرسول اللہ اس کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں تو اس کی کیا قسمت ہوئی اور صحابہ کی یہ درخواست بھی ہے کہ دعا کر دیں یا رسول اللہ یا جان نکل جائے قبض عنصری سے یا کم سے کم وہ صحت یاب ہو جائے محمد الرسول اللہ پہنچے نگاہ نبوت اپنے اس ساتھی پر ڈالی اس صحابی پر ڈالی دیکھا کہ موت اور حیات کے درمیان اس کی سانسیں اٹکی ہوئی ہیں محمد الرسول اللہ نے دیکھ کر سارا جائزہ لے کر ایک سوال کیا آپ دیکھیا اب آپ یہاں سے نوٹ کرتے جائیں کہ کیا حال ہو رہا اب دعا کے لیے بلایا گیا تھا محمد الرسول اللہ کو اب محمد الرسول اللہ نے جب اپنے صحابی کو اس عالم میں دیکھا تو دعا کے بجائے سوال کیا سوال یہ کہ پوچھا رسول اللہ نے اس کی ماں کہاں ہے صحابہ بھی اب سوچنے لگے کہ حقیقت میں آج تک ہم غور نہیں کیے اس کی ماں کہاں ہے رشتہ داروں سے معلوم کیے کہ اس کی ماں کہاں ہے زندہ ہے یا مر گئی لوگوں نے بتایا زندہ ہے رسول اللہ نے کہا کہ جب ماں زندہ ہے تو پھر اب ماں کی دو کون کہہ رہا ہے ذرا وہ بھی آپ غور کرتے رہیں محمد الرسول اللہ کہہ رہے ہیں جو خصیم جنت ہے زمین پر بیٹھ کر جنت کو بانٹنے والا نبی کہہ رہا ماں کو بلاؤ ماں آئی کہا گیا کہ تیرا لال تیرا بیٹا تیرا لخت جگر تیرا نور نظر آج بستر پر موت اور حیات کی کیفیت میں ہے اس کے لیے دعا کر دے اللہ اس کو معاف کر دے گا اس کی یا تو موت آسان ہو جائے گی یا اس کی صحت یابی ہو جائے گی ماں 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 پلٹ کر رسول اللہ سے کہتی ہے کہ یا رسول اللہ وہ تو میرے حق میں کب کی مر چکا اب چاہے وہ زندہ رہے یا مرے یا تڑپے مجھے کوئی واسطہ نہیں کیا غصہ ہوا ماں کا دیکھیا رسول اللہ نے کہا اب ماں ماں ہو معاف کر دو بیٹا ہے تمہارا ماں نے کہا نہیں مجھے بہت تکلیفیں دیا ہے وہ بہت ستایا مجھے ایک عرصہ ہوا مجھ سے بدتمیزی کر کے گھر سے نکل گیا اب میرا اس کا کوئی تعلق نہیں رسول اللہ نے اپنے اصحاب سے کہا کہ اگر اس کی ماں معاف نہیں کرے گی تو اب اس کا ایک ہی علاج ہے کہ مسجد نبوی کے صحن میں لکڑیاں جمع کی جائے ایندھن آگ کا لگایا جائے آگ تیز کی جائے اور اسی حالت میں موت اور حیات کی کیفیت کے عالم میں اس کو اسی آگ میں ڈال دیا جائے ماں کو پھر بھی فرق نہیں پڑا کیا ناراض ہوئی وہ ماں وہ بھی دیکھیں آپ صحابہ لکڑیاں جمع کرنے لگے صحن میں جب آگ تیار ہو گئی تو رسول اللہ نے کہا اب ذرا یہ منظر ماں کو دکھاؤ رسول اللہ بھی جانتے ہیں دیکھیے آپ ممتا کو بھی جانتے ہیں وہ شفقت کو بھی جانتے ہیں اس کی ماں کو بتایا گیا اور بتایا گیا کہ دیکھو یہ جو آگ دہک رہی ہے اب اس میں تمہارا بیٹا ڈالا جائے گا جو ابھی زندہ ہے بظاہر ابھی زندہ ہے ماں تڑپ کر رسول اللہ کی خدمت پر آ کے کہنے لگی یا رسول اللہ میرے بیٹے کو آگ سے بچا لیجئے میرے بیٹے کو آگ سے بچا لیجئے میں معاف کر دی اللہ کے رسول میں نے اپنے بیٹے کی خطائیں معاف کر دی رسول اللہ نے صحابہ سے کہا جاؤ جا کر دیکھو وہ بھی دم آسان کر چکا ہے اس کی روح قبض عنصری سے پرواز کر گئی صحابہ نے دیکھا ماں ادھر کہہ رہی تھی ادھر اللہ نے اس کی موت آسان کر تو آپ تصور کریں ہم اور آپ کس کہاں کس منزل میں ہیں ہم ذرا جوان ہو جاتے ہیں جیب میں ڈالر آ جاتے ہیں تو ماں باپ تو ہمارے بیچارے ہو جاتے ہیں آپ امریکن کلچر کو اس طرح اڈاپٹ نہ کریں کہ اپنے ماں باپ کو اولڈ ایج کی زینت بنا دیں آپ اپنے ماں باپ کی خدمت کریں یہ سرمایہ ہے یہ آپ کے لیے بہت بڑی نعمت ہے
ان کا کوئی بدل نہیں ہے آج کی رات اگر واقعے میں کبھی ہم سے لغزش ہوئی ہے تو معافی طلب کر لیں دنیا میں نہیں ہے گزر گئے ہیں تو ماں اور باپ ہی تو ہیں پکار لیں ان کو ان سے طلب کر لیں معافی اللہ معاف کر دے گا وہ معاف کر دیں گے اللہ معاف کر دے گا اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس کے دل میں غیبت ہوتی ہے اپنے بھائی سے بغض و عناد و حسد ہوگا وہ بھی آج آئے گا تو معاف نہیں کرو بغض حسد عناد یہ ایسی بیماریاں ہیں ہم اس کو اپنے دل سے نکال کر پاک کر کے جائیں غیبت کا ایسا عالم ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا ایک واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہیں اپنے وقت کے لیکن ان کے زمانے میں ان کی آبادی پر قحط ہو گیا بارش نہیں ہو رہی ہے اناج کی تنگی فاقوں کی عالم ہے تو انہوں لوگوں نے کہا موسیٰ اللہ سے دعا کرو آپ تو بات کرتے ہیں موسیٰ نے بھی اللہ سے بات کی کہا پروردگار رحم فرما دے بارش نازل فرما بہت قحط سالی کا عالم ہے اللہ نے کہا کہ موسیٰ تمہاری بستی میں ایک غیبت خورا ہے ایک غیبت کرنے والا ہے اگر وہ توبہ کر لے گا تو میں بارش نازل کر دوں گا موسیٰ نے کہا پروردگار یہ ہزاروں میں وہ ایک کو میں کہاں ڈھونڈوں کہاں سرچ کرتے رہوں نام بتا دے اللہ نے کہا میں اس کو عذاب دے رہا ہوں غیبت کی وجہ سے اور تم مجھ سے غیبت کروا رہے ہو میں نام بتا دوں جاؤ اعلان کر دو اپنی بستی میں موسیٰ آئے بولے کہ اللہ سے بات ہو گئی اللہ نے کہا ہے ہم میں کوئی ایک ایسا ہے جو غیبت کرتا ہے جس کی وجہ سے یہ عذاب کا نزول ہو رہا ہے اب ہر ایک ٹٹولنے لگا اپنے آپ کو اب سب کو یہ احساس ہوا کہ شاید میری وجہ سے شاید میری وجہ سے موسیٰ نے کہا چلو سب ایک میدان میں جمع ہو جاتے ہیں سب مل کر گریہ وزاری کرتے ہیں اب سب پہنچ گئے لیکن جو اصل چور تھا وہ خزار و قطار رونے لگا پروردگار تو کتنا رحم مہربان ہے میں گناہ کیا اس گناہ کے سلے میں تو نے عذاب مسلط کر دیا لیکن پروردگار اس کے بعد بھی تو اتنا رحمان ہے میں مجھے رسوا نہیں کیا میرا نام نہیں بتایا مولا معاف فرما معاف فرما وہ لرزنے لگا گڑ گڑانے لگا صدقے دل سے توبہ کرنے لگا اللہ اس کے آنسو کبھی ابھی زمین پر نہیں گرے تھے کہ اللہ نے آسمان سے بارش کا نزول فرما یہ عالم ہے اللہ کی رحمت کا ہم کوشش کریں کہ اللہ کی رحمت کو ہم حاصل کر سکیں آج کی اس مقدس رات میں ہم بہت سے ایسی باتیں ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے لیکن ہم کم سے کم جو آیت مبارکہ سورہ آل عمران کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اس پر عمل کریں کہ والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله اولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ونعم اجر العاملين یہ دو آیتیں ہیں آپ غور کریں سورہ آل عمران کی جو میں سمجھتا ہوں آج ہمارے لیے بے حد ضروری ہے اب ہم اپنا جائزہ لیں محاسبہ کریں ہم کتنے گناہگار ہو گئے ہیں تو ہم کیسے ہو گئے والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم تک پہنچ گئے اب اللہ کی یاد دل میں رکھیں اللہ کو دل سے یاد کریں ذکر اللہ اللہ کو پکاریں لرز کر پکاریں تڑپ کر پکاریں اللہ سے کہیں فاستغفروا لذنوبهم مولا تو میرے گناہوں کو معاف فرما دے ادھر سے آواز آئے گی ادھر سے آواز آتی ہے ہم بھیرے ہیں وہ تو آواز دیتا ہے وہ کہے گا وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ ہے اللہ کے سوائے کوئی معاف کرنے والا تڑپ کر پکارے آج کی رات لرس کر پکارے آج اللہ رزق بھی تقسیم فرمانے والا ہے ہم اپنے لیے اپنے بھائیوں کے لیے اپنے عزیز و اقارب کے لیے اپنے دشمنوں کے لیے بھی رزق طلب کریں ہم اللہ کی بارگاہ میں تڑپ کر دعا کریں آج کی رات توبہ کریں استغفار کریں ہمارے اپنے مرحومین کی مغفرت کی دعا کریں تاکہ پروردگار عالم آج کی رات ہماری بخشش فرما دے مغفرت فرما دے اور اللہ تو ایسا مہربان ہے اگر آج کے بعد حیات ہوگی
تو پھر ماہ رمضان ہوگا وہ لہل و لہال ہوگا وہ خوشیاں آئیں گی پھر لیلۃ القدر بھی آئیں گی اللہ تو ہمارے تعاقب میں مسلسل ہم ہی بھاگ رہے ہیں جبکہ ہمیں ففروا الی اللہ کا مظہر بننا ہے اللہ کی طرف دوڑنا ہے مہدی موعود علیہ السلام کے پیام اور آپ کے پیغام کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مہدی موعود علیہ السلام نے کس قدر اسلام کو آسان کر کے ہم تک پہنچایا ہے ہم اس پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارے واخر دعوانا الحمدللہ رب